इलेक्शन के दिनों में आपके साथ एक गैर मामूली वाक़या हुआ, आप अगर वज़ाहत करना चाहें तो बस ये तो सबको मालूम है कि मेरे साथ क्यों इस तरह ज्यादती हुई थी, तो मैं बार बार रो रहा हूँ। वादी तिरा में लोगों को घरों से निकाल रहे हैं कि आप फ़िलहाल चले जाएं मिलिट्री ऑपरेशन में। दूसरी तरफ हम देखते हैं उसी सूबे का वज़ीर आला, वो मुंतखब वज़ीर आला है, वो कभी पंजाब के विज़िट्स पे, कभी सिंध के विज़िट्स पे। ये तो पहली दफ़ा मैं देख रहा हूँ कि अफरीदियों को सारा गवर्नमेंट यानी पूरा केपी के अफरीदियों के हवाले। तो जब अफरीदी के अपने घर में आग लगा हुआ है तो उनको क्या ज़रूरत है कि आप सिंध में जाएं? ज़रूरत ही क्या है उधर? सर जितने अखराजात आते हैं, धरने हों, जलसे जुलूस हों या अदर सिटीज़ विज़िट हों, ये अखराजात पार्टी फंड से होते हैं या सूबे के? ये सारे हमारे पैसे हैं, हमारे ये कमीशन लेते हैं, कोई 10% लेते हैं, कोई 20%। नहीं, असल में हमारे क्वाड की बदकिस्मती ये है कि इनको हमारे जितने MPA पहले भी जो मिनिस्ट्री हमें मिली थी और अभी भी हमें कोहाट को जो मिनिस्ट्री देते हैं ना, वो भौंकने की हमें मिनिस्ट्री। जो मंजन बेचते हैं सेहत कार्ड का, उस बारे में आप क्या कहेंगे? इस तरह है कि आपको एक डोज देते हैं, वो आपसे मल्टीनेशनल कंपनी के जो मेडिसिन होते हैं उनके पैसे कट लेते हैं और यहाँ पे आपको वो दवाई देते हैं कि वो हम जानवरों को भी नहीं देते। हमारे जितने स्टूडेंट हैं और जितने भी हमारे यंग है उन पे बेइंतहा FIR है 9 मई के। उस दिन मैं जंगल खेल थाने से निकला तो एक जवान लड़का था, बिल्कुल रोने का उसका मूड बना हुआ था। कोहाट में सबसे ज़्यादा प्रोजेक्ट किस जिला है? कोहाट में अगर मैं सही बताऊं और दिल से बताऊं तो ANP में जितने काम हुए हैं वो काबिल तारीफ है। आप आज़ाद ही रहेंगे या बस किसी पार्टी में जाने का इरादा है या कोई अपनी फ्यूचर में अपनी पार्टी बनाने का इरादा है? नहीं, पार्टी देखेंगे इंशाल्लाह। पार्टियों से तो हमें बहुत पार्टियों से ऑफर आए हुए हैं। आप मुंतखब होते हैं कोहाट से और सूबे में जाते हैं, तो आप अपनी आवाम के लिए क्या सबसे ज़्यादा ज़रूरी इकदाम क्या करेंगे? हमारी आवाम को सबसे ज़्यादा अभी देखो हमारे कोहाट में जो इशू है वो ज़्यादा से ज़्यादा एजुकेशन की है और हॉस्पिटल की है और पानी का बहुत ज़्यादा। कुछ ऐसे इलाके हैं कि वो भी तालाबों के पानी पीते हैं। एक सियासतदान का बुनियादी काम क्या होता है? बुनियादी काम ये है कि वो अपने अवाम के साथ रहे, राब्ते में रहे, खिदमत करे, उनको इज्जत दें। अभी तक मैंने एक मुंतखब नुमाइंदा कोहाट पे नहीं देखा कि वो अपने अवाम से सही गले मिलने और उनको सही तरीके से टाइम दे। मिलते हैं इलेक्शन से पहले? हाँ, इलेक्शन से पहले। आपको जब लेकर गए कुछ ऑफर हुई या डराया गया? बस ये डरना तो है, सबको डराते हैं। सियासत हो या खिदमत का मैदान, कुछ ही नाम इस मैदान में नज़र आते हैं और कुछ मुश्किल वक्त में। आज हमारे साथ मौजूद हैं ज़िला कोहाट की मारूफ समाजी शख्सियत, जहाँ भी आवाम को तकलीफ़ का सामना हुआ, जहाँ भी आवाम के हक़ की आवाज़ आई, हमने वहाँ पर उसे पाया। शाह महमूद भाई, आइए उनसे खुलकर बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सबसे पहले तो आप अपना तारुफ करवा दें शाह महमूद भाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम शाह महमूद है और मैं कोहाट यूनियन कौंसिल शाहपुर का रहने वाला। अच्छा शाह महमूद भाई, बात दरअसल ये है कि हमने आपको हर उस जगह पर देखा जहाँ पर सवाल उठाने वाली बात होती है, सवाल करने वाली बात होती है, और मुख्तलिफ़ हलकों में आपको मुख्तलिफ़ नामों से पहचाने जाते हैं। कहीं पर सियासतदान हैं तो कहीं पर खिदमतगार। आप आवाम के सामने ख़ुद कैसे पहचाने जाते हैं? हाँ, यकीनन ये तो इस तरह है कि हम लोगों ने सियासत और ख़िदमत और लोगों की काम में आने की, ये हम लोगों ने ये एक हालांकि ये सारे सियासत में आते हैं। ख़िदमत जितनी भी खिदमत के ज़मरे हैं वो सारे इसी में ज़ेम है। अच्छा। तो बस लोग हर बात को सियासत ही सियासत दे रहे हैं। अच्छा। अगर सियासी बंदा वाकई खिदमत में हो और ग्राउंड पे उनकी खिदमत हो तो सियासत तो बहुत मामूली चीज़ है। सियासत है खिदमत करना, लोगों के काम पे आना, लोगों की काम करना और लोगों की एहतराम करना, ये सियासत है। सियासत में आने का क्या वजह हो सकती है? मजबूरी थी या शऊरी फैसला? नहीं, मैं तो अभी भी सियासत, मैं तो सिर्फ खिदमत ही करता हूँ। मैं तो लोगों को कहता हूँ कि ये जो जितनी भी ये MPA है या मेयरशिप है, जितनी भी ये सीट है जो मुंतखब होते हैं, ये होते हैं आवाम की खिदमत के लिए। ये इसलिए नहीं है कि ये
اپنے بینک اکاؤنٹ بنائیں اور اپنے لیے اچھی اچھی گاڑی چن لے اور گارڈ چن لے اور پروٹوکول مانگے. یہ تو ہے خدمت. مطلب منتخب نمائندہ. ہاں یہ تو نمائندے. اور ہماری بدقسمتی یہ ہے, ہماری پاکستان کی بدقسمتی یہ ہے کہ جو سیاست میں اچھا پروٹوکول دیتے ہیں ان کو ہم اچھے پروٹوکول کی نظر سے دیکھتے ہیں. لوگوں کی بھی اس طرح ہے, عوام کی بھی یہ حالات کہ عوام بھی وہ بندہ چن رہا ہے جن کے ساتھ زیادہ گاڑی ہے, جن کے ساتھ زیادہ پیسے ہیں. پھر وہی عوام رو رہے ہیں کہ ہمارے کام نہیں ہوتے, وہ ہمارا فون نہیں اٹینڈ کرتے, وہ ہمارے ساتھ بیٹھتا نہیں ہے, ہمارے کام میں نہیں آتے, وہ کدھر آ سکتے. بالکل ایسے ہے. اچھا شاہ محمود بھائی, آپ سیاست میں یا خدمت دونوں ایک ہی چیزیں ہیں. آپ ہر اس مشکل وقت میں عوام کے ساتھ نظر آئے ہیں. کہیں پہ کوئی تنقید, کہیں پر کوئی تھریٹ, کہیں پر کوئی دھمکیاں دھونس آپ کو ملے ہوں؟ نہیں, ان چیزوں میں تو دیکھو جتنی بھی اس طرح کام ہوتے ہیں وہ دھمکی کے یا تھریٹ کے یا خطرے کے علاوہ یہ بغیر نہیں ہے. یہ ان میں یہ سب چیزیں ہیں. تب ہم نے سینہ کھول کے لوگوں کی خدمت کی. اگر ہم ان چیزوں کو دیکھیں کہ لوگ ہمیں دھمکیاں دیں, لوگ ہمیں ماریں گے, میں تو اپنے ساتھ کوئی نہ گن مین رکھتا ہوں, نہ اپنے ساتھ کوئی ویپن وغیرہ رکھتا ہوں. میں تو بس اللہ کے اسرے پہ پھرتا ہوں اور الحمدللہ کسی کی پرواہ میں نے نہیں کیا. میں نے کبھی کسی پارٹی کے خلاف بات نہیں کی, میں نہ کسی پارٹی کے نہ کسی ادارے کے خلاف. میں جو حق نہیں دیتا اور جو کسی کا حق آتے ہیں میں ان کے خلاف بس. اچھا, اس سے مجھے ایک بات یاد آ گئی. الیکشن کے دنوں میں آپ کے ساتھ ایک غیر معمولی واقعہ ہوا, آپ اگر وضاحت کرنا چاہیں تو بس یہ تو سب کو معلوم ہے کہ میرے ساتھ کیوں اس طرح زیادتی ہوتی ہے. تو میں بار بار رو رہا ہوں کہ اس طرح زیادتی کیوں ہو رہی. میں نے کبھی زندگی میں بھی نہ پاکستان کے خلاف, نہ اس طرح کوئی اداروں کے خلاف, اور نہ کبھی میں نے کسی پارٹی کے خلاف کی. میں تو صرف ان کے ساتھ اختلاف میں ہوں جو اقتدار میں ہوتے ہیں اور اقتدار کی عوام کا حق ادا نہیں کرتے. بس میں ان کے خلاف, بس وہ جو بھی کرتے ہیں, مجھے اگر کوئی اٹھا کے مار دیتے ہیں یا مجھے غائب کر دیتے ہیں تو یہ سب تو یہ والا واقعہ جو تھا یہ کسی شخصی بنیاد پر تھا یا مطلب ریاست کی وجہ سے؟ نہیں, یہ شخصی بنیاد تھا. ریاست کو پتہ ہے کہ میں نے کبھی اپنی لائف میں الحمدللہ میں نے کبھی کسی کے اختلافات یا کسی ادارے کے, میں پاکستان کے خلاف نہیں ہوں. ہم سینوں پہ اپنے جھنڈے رکھتے ہیں الحمدللہ. تو پاکستان ہے تو ہم ہیں, پاکستان نہیں ہے تو ہم کچھ بھی نہیں. بالکل ایسا ہی. اچھا, کوہاٹ میں جو روزانہ کبھی ہاسپٹلس میں اسٹریچرز نہیں ہوتے, کہیں پہ کوئی ایشو ہوتا ہے. لیاقت ہاسپٹل ہے, تقریباً کافی عرصے سے انڈر, لیکن تقریباً اگر دیکھا جائے تو 4 نمائندے ضلع کوہاٹ سے منتخب ہیں ایک ہی پارٹی سے, اور وہی پارٹی پچھلے تقریباً 12-13 سالوں سے حکومت بنا رہی ہے صوبے میں. مرکز میں بھی ان کی حکومت رہی ہے. اور اگر دیکھا جائے تو ان سے اگر کسی بھی بنا پر ہم بات کریں سیاست کے خدمت کی تو وہ ایک شعور کی بات آ جاتی ہے کہ ہم نے شعور دیا ہے. کیا یہ ہماری غلطی ہے, عوام کی غلطی ہے کہ ہم نے ایسے نمائندے منتخب کیے, یا ان نمائندوں کی؟ عوام کی غلطی 95% ہے. نمائندوں تو ویسی مزے میں ہے, وہ 5% ہے, کیونکہ وہ تو کہتے ہیں کہ ہمیں ووٹ کسی کے نام پہ ملتا ہے. یعنی یہ لوگ ووٹ جس کے نام پہ لیتے ہیں ان کا حق ادا نہیں کرتے. وہ ان کا حق بھی نہیں ادا کرتے اور ہمارے عوام کی بھی حق ادا نہیں کرتے. یہ بار بار ہم ان کو کہتے ہیں کہ خدا را ان چیزوں سے نکلو, یہ نعروں سے نکلو, یہ جلسے جلوسوں سے نکلو. عوام کے لیے یہ پی ٹی آئی گورنمنٹ کی کتنی تقریباً 12-13 سال پورے ہونے والے ہیں صوبے میں. تو ہمارے یعنی اتنے بڑے ٹینیور میں چاہیے تو یہ تھا کہ ہمارے کوہاٹ میں بہت معمولی مسائل پیدا ہوتے, ابھی روز بروز دن بدن زیادہ ہوتے جا رہے ہیں. نہ ہمارے ہاسپٹل کا انتظام ٹھیک ہے, نہ ہمارے
ایجوکیشن کا انتظام ٹھیک ہے، نہ ہمارے سیوریج کا ایک انتظام، ایک ادارہ مجھے بتائیں کہ اس نے اپنے ٹائم پہ اور اپنے لوگوں کے حقوق ادا کی، کوئی بھی نہیں ہے۔ یہ روز بروز ہمارے کوہاٹ پیچھے جا رہا ہے، پیچھے۔ یہ بدقسمتی ہے، اور یہ ایک دفعہ نہیں ہے کہ یہ 4 نمائندے ہیں، یہ 3 ہر بار کوہاٹ سے، ابھی ایک پہلے بھی سینیٹر تھا، ابھی بھی سینیٹر کوہاٹ سے، اور یہ کسی کو علم میں بھی نہیں تھا کوہاٹ سے پہلے بھی۔ یہ اس 2018 میں بھی کوہاٹ کا ایک فیمیل MNA، وہ آزاد کشمیر کی تھی لیکن بنی تو کوہاٹ سے تھی نا، تو شبلی فراز بھی کوہاٹ کا تھا، وہ بھی منسٹر تھا۔ یعنی کوہاٹ کے یہ 4 5 6 ہوتے ہیں منتخب نمائندے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ کبھی کسی نے کوہاٹ کو اپنے دل سے نہیں لگایا، اور نہ کسی نے یہ کوہاٹ کے حقوق پہ جنگ کیا۔ یہ جو آپ لوگ ٹک ٹاک میں دیکھ رہے ہیں، لوگوں کے یہ طور طریقے جو دیکھ رہے ہیں، ابھی بھی مجھے اتنا افسوس آ رہا ہے، میں اس پہ پروگرام بھی کرنے والا تھا، کہ ہمارے جتنے اسٹوڈنٹ ہیں اور جتنے بھی ہمارے ینگ ہیں، ان پہ بے انتہا FIR ہے 9 مئی کے، اچھا، اور کسی کے کلیئرنس سرٹیفکیٹ نہیں بنتے۔ اچھا، آپ اس میں دیکھیں تو آپ کے کمپیوٹر میں آپ کے دفعات آتے۔ اس دن میں جنگل خیل تانے سے نکلا تو ایک جوان لڑکا تھا، بالکل رونے کا اس کا موڈ بنا ہوا تھا۔ میں نے اسے پوچھا کیا ہوا؟ اس نے کہا یہ شاہ محمود بھائی دیکھو میری پیچھے FIR ہے اور میں سوئٹزرلینڈ جا رہا ہوں۔ دوسرا جرمنی کا تھا، وہ اسکالرشپ پہ یورپ جا رہا تھا، اس کا سب کچھ ہوا تھا، کلیئرنس اس کی نہیں ہو رہی تھی، تو وہ 780A میں تھا۔ اچھا، تو 780A یہ جتنے ابھی تو ہمارا وزیر قانون ہمارا اپنا ہے، ان کو یہ چاہیے تھا کہ اپنے بندوں کو کم از کم تو ان کو تو یہ FIR تو ختم کر۔ یہ اس چیز میں ملوث تھے یا ویسے ہی؟ نہیں ملوث تھے یا نہیں تھے، ہوا تو ان پہ یہ سب پہ تو 9 مئی کے FIR ہوئے، جلسی جلوسوں کے FIR ہوئے، ان کی تو ذاتی کچھ بھی نہیں تھے، یہ تو پارٹی بیس پہ نکلے تھے، کسی نے نکالے تھے، جتنے ہمارے لیڈرشپ تھے انہوں نے ان بچوں کو نکالے تھے۔ یہ ان لیڈرشپ کا ذمہ داری ہے کہ ان کو کلیئر سرٹیفکیٹ کر دے، اور ان کو یہ جو دفعات ہے، یہ جو بری ہوئے، یعنی آپ ایک کیس میں بری بھی ہوئے، آپ کو یعنی عدالت سے آپ کو سب کچھ ہو کے ہوا ہے، لیکن پھر بھی آپ کمپیوٹر میں آتا ہے کہ آپ نے فلانے دفعات میں آپ مطلوب ہے تو مجھے عدالت نے جب ریلیف دیا ہے، مجھے عدالت نے بری کیا، تب بھی کیوں کمپیوٹر میں آتا ہے؟ تو یہ تو ہمارے وزیر قانون صاحب کرتے، اگر نہ ہوتے تو اسمبلی میں اس کے لیے اپنا قانون بنائیں، قرارداد پیش کریں۔ وزیر قانون سے مجھے یاد آیا، ہم درہ میں دیکھتے ہیں تو درہ آدم خیل میں کوئلہ ہے، اور ادھر شکردرہ سائڈ پہ دیکھتے ہیں تو گولڈ مائننگ ہو رہی ہے۔ تو اس میں بعض آپ غریب عوام نے بھی پروجیکٹ شروع کیے تھے جو بعد میں بند ہو گئے، اور بعد میں بہت سارے نام نکلے کہ ان میں کوئی سیاسی نمائندے ہیں، کوئی کتنا شیئرز مانگ رہا ہے، ان کی مشینیں بند پڑی ہوئی ہیں۔ اس ایشو کی طرف اگر آپ تھوڑا سا ہائی لائٹ کریں۔ دیکھو جس علاقے میں جو کام ہو رہا ہے، وہ اگر مدنیات کے مد میں ہو، وہ اگر کنسٹرکشن کے مد میں ہو، اور وہ ڈیولپمنٹ کے مد میں ہو، اور یا سرکاری ہو یا پرائیویٹ ہو، اس میں ضلع کے جو DC ہوتے ہیں، کمشنر ہوتے ہیں، MPA ہوتے ہیں، یہ رائلٹی کے فنڈ ان کو کیوں دیتے تھے؟ یہ سب کے حصے ہوتے ہیں، اور کسی نے ابھی تک ان پہ سٹینڈ نہیں لیا۔ ہاں یہ سب اپنے جیبوں کے لیے پڑے ہوئے ہیں، انہوں نے یہ نہیں کیا کہ ہم ضلع میں کچھ کام کریں۔ ہمارا اتنا رائلٹی فنڈ ہے کہ ہمیں کسی صوبائی گورنمنٹ کی کوئی فنڈ ہمیں نہیں چاہیے، لیکن جو ہمارے ضلع میں فنڈ ہے وہ ہم پہ لگائیں، بس وہ بھی کافی ہے ہمارے۔ اچھا، مطلب کہ یہ ایشو جو ہے وہ صرف اور صرف وہ ہاتھی کے دان دکھانے کے اور ہیں، اور ہاں یہ تو سب اپنے جیبوں کے لیے ہے۔ میں نے تو ابھی تک مخلص بندہ دیکھا نہیں ہے، یہ تقریباً میں 2013 سے میں دیکھ رہا ہوں، یہ سب اس طرح لگی ہوئے ہیں۔ ابھی تک کوئی پروجیکٹ کوہاٹ میں ہوا ہے، کوئی کالج نیو بنا ہے؟ ہم تو بار بار ان کو کہتے ہیں کہ کوئی ہائی سیکنڈری کرو، کوئی کالج بناؤ۔ ان کو کیا پتہ ہے؟ ہمیں تو یہ لوگ تو جب منتخب ہوتے ہیں، یہ تو نہ حجروں میں ہوتے ہیں، نہ ان کا فون کوئی آن ہوتا ہے، نہ یہ کسی کے ساتھ رابطے میں، ان کے ساتھ رابطے میں ہیں یہ لوگ جن سے یہ کمیشن لیتے ہیں، جن کے اخراجات سے ان کے حجرے چلتے ہیں، صرف ان کی
साथ ये राब्ते में होते हैं, उनका फ़ोन भी अटेंड करते हैं, उनको मीटिंग भी, उनको टाइम भी देते हैं। ना आम आवाम के लिए इनके साथ कोई टाइम है, ना उनका मोबाइल अटेंड करते हैं, ये कोई उस तरह। अच्छा शाह महमूद भाई, अब आते हैं दहशत गर्दी के ये चोरों सुनमा वाक़ियात तो वादी तिरा में मेरे ख्याल में लोगों को घरों से निकाल रहे हैं कि आप अपना मतलब टेम्परेरी बेस पे या किसी भी वजह से आप फ़िलहाल चले जाएं मिलिट्री ऑपरेशन में। दूसरी तरफ हम देखते हैं उसी सूबे का वज़ीर आला जो मुंतखब वज़ीर आला है वो कभी पंजाब के विज़िट्स पे, कभी सिंध के विज़िट्स पे। तो सूबे की बहाली के लिए, सूबे में अमन के लिए क्या राय अमल हो सकता है? ये तो पहली दफ़ा मैं देख रहा हूँ कि अफरीदियों को सारा गवर्नमेंट यानी पूरा केपी के अफरीदियों के हवाले है। जब पूरा केपी के अफरीदियों के हवाले कर दिया तो वो तो उन्हीं का बेल्ट आता है अफरीदियों का। तो जब अफरीदी के अपने घर में आग लगा हुआ है तो उनको क्या ज़रूरत है कि आप सिंध में जाएं? ज़रूरत ही क्या है उधर? उधर आपको इमरान खान तो इधर इस्लामाबाद में है, तो आप सिंध में और पंजाब में क्या करते हो? लोगों को क्यों जलील करते हैं? लोगों पे फिर FIR होंगे, फिर वो तकलीफात होगी। क्या ये तरीका है आज़ाद करने का? या लोगों को इस तरह लॉलीपॉप दें? यानी ये तो सारा मामला आपस में मिला हुआ है कि हम उधर ऑपरेशन करेंगे, उधर हम लोगों को नकल मकानी भी करेंगे और आप जाएं वहाँ पे मज़े ले लें, आप जाएं सिंध का विज़िट करें और खूब एंजॉय करें। दूसरी बात ये मुझे अफसोस आ रहा है कि ये मैंने तो इनकी पिक्चर वगैरह देखी, मुझे दोस्तों ने सेंड किए थे, ये मुझे ऐसा लग रहा था कि हमारे वज़ीर आला समेत ये जितने नुमाइंदे इनके साथ MPs वगैरह गए हुए हैं, मैंने कहा कि ये पहली दफ़ा मेरे ख्याल में जहाज़ में बैठे हुए, सब जहाज़ में बैठे इस तरह सेल्फी बना रहे थे जिस तरह कश्मीर फतह करने जा रहे हैं। वो तो कराची जा रहे थे, एक टूर पे निकले हैं। ये टूर है, ये विज़िट है, ये कोई इमरान खान का तरीका नहीं है कि ये इमरान खान को छुड़वाएं या इमरान खान इससे आज़ाद होगा। ये तरीका बिल्कुल गलत है, लोगों को सिवाय तकलीफ के अलावा कुछ नहीं मिलता। अच्छा, इस पर जितने अखराजात आते हैं, धरने हों, जलसे जुलूस हों या अदर सिटीज़ विज़िट हों, ये अखराजात पार्टी फंड से होते हैं या सूबे के? नहीं, ये MPA लोगों से कमीशन लेते हैं और वो कमीशन से MPA वगैरह को कहते हैं कि आप इतने इतने जमा करो, इतनी गाड़ी ले आओ। ये तो अक्सर पार्टियों में इस तरह होता है, लेकिन ये सारे हमारे पैसे हैं, हमारे ये कमीशन लेते हैं। कोई 10% लेते हैं, कोई 20%, अभी तो 20 से भी 22, 25, 23 इस तरह % लेते हैं। अच्छा, ये तो इनकी। पिछले दिनों हम देख रहे थे टीवी पर, एक एंकर ने हमारे मुंतखब MPA साहब से पूछा था कि आप लोगों ने क्या प्रोजेक्ट किए। उन्होंने कहा कि पेशावर का लेडी रीडिंग हॉस्पिटल हमने बनाया था, और भी बहुत सारे जो कि 1953 में प्रोजेक्ट बने थे वो उन्होंने शेयर किए। तो क्या आवाम अब समझेगी या बस आवाम की समझ से फिर? नहीं, असल में हमारे क्वाड की बदकिस्मती ये है कि इनको हमारे जितने MPA पहले भी जो मिनिस्ट्री हमें मिली थी और अभी भी ये हमारे हमें कोहाट को जो मिनिस्ट्री देते हैं ना, वो भौंकने की हमें मिनिस्ट्री देते हैं। ये सिर्फ टीवी पे और ये लाइव शो के लिए खुश होते हैं कि मैं टीवी पे आया हूँ और मुझ पे तकरीबन 50,000 व्यू आए और इतने लाइक कमेंट लोगों ने की, और नीचे कमेंट नहीं देखते कि कितनी गालियाँ हमारे पीछे हो रही हैं। सोशल मीडिया टीम बनाई। बस सिर्फ ये अभी भी इनको यही लग रहे हैं। हमारे MPA साहब को इतना पता नहीं, इनको इतना नॉलेज नहीं है क्या वजह है कि वज़ीर इत्तलात होते हुए आप इस तरह कहेंगे कि LRH और ये तो ये इनकी और हमारी कोहाट की बदकिस्मती है कि ये मिनिस्ट्री पे ये लोग खुश हैं। ये कोई मिनिस्ट्री है? ये तो बस सिर्फ आप आर्ट है, बस वो दूसरा लफ्ज़ तो मैं इस्तेमाल ही नहीं करता हूँ, लेकिन बहरहाल ये है कि ये सिर्फ और सिर्फ बस वही है कि सिर्फ टीवी पे बस बातें करे, और कभी कभी फिर मुझे गुस्सा आता है ना, फिर लोग नाराज होते हैं कि आप तल्ख लहजा इस्तेमाल करते, लेकिन गुस्से की वजह से मैं तल लहजा इस्तेमाल करता हूँ। अच्छा, कोहाट में सबसे ज़्यादा प्रोजेक्ट किस ने लाए हैं? कोहाट में अगर मैं सही बताऊं और दिल से बताऊं तो ANP में जितने काम हुए हैं वो काबिल तारीफ़ है, और ANP के दौर में बहुत काम हुए हैं। उसके टाइम पे कॉलेज भी बनी हुए हैं, हाई सेकेंडरी भी हुए हैं, यूनिवर्सिटी भी बनी हुई हैं। वो तो बिल्कुल
5 سال یعنی 2008 سے 2013 تک الحمدللہ میں نے دیکھی ہے کہ کام ہوئے ہیں. ابھی میں نے ایسی کوئی اچھی پروجیکٹ نہیں دی کہ جو ہماری نوجوانوں کو، ہماری یوتھ کو اور ہماری ضلعوں کو اور ہماری صوبوں کو کوئی اچھی سی پروجیکٹ ہے. اچھا، آپ سے ایک ایڈوائز لینی تھی کوہاٹ کے نوجوانوں کے لیے خاص کر. دن بدن معاشرہ جو ہے تو وہ مطلب بہت پیچھے کی طرف جا رہا ہے، حالانکہ دنیا کہاں پہنچ گئی ہے. ہمارے لوگ ابھی بھی مطلب زیادہ تر نوجوان طبقہ منشیات کا غلط طریقوں کے ساتھ. ویسے یہ کام ہمارا تو نہیں بنتا، یہ کام تو ای سی کا بنتا ہے، ڈی سی کا بنتا ہے، کمشنر، کہ وہ مطلب ایک صوبے کے سرپرست ہوتے ہیں، ایک ضلع کے سرپرست ہوتے ہیں، ان کا خیال رکھنا. لیکن ہم سویلین ایسا کیا اقدام کریں خاص کر نوجوان طبقے کے لیے؟ یہ تو میں ہر جگہ پہ ہر لوگوں کو کہتے ہوں کہ آپ ہمارے الحمدللہ یونین کونسل شاہپور میں ہیں، اور ہماری یونین کونسل میں ایسا کوئی غلط اقدام یا کام نہیں ہوتا جو ہمیں یعنی پچھتاوا پڑے کہ ہمارے علاقے میں کوئی نشاور چیزیں بیچتے ہیں. یہ ہم چھوڑتے نہیں ہیں ان چیزوں. یہ نہیں ہے کہ ایک پولیس یہ کام کرے. تھانوں میں اکثر کسی کو پتہ نہیں، تھانوں میں بہت محدود قسم کی پولیس ہوتے ہیں، اتنی زیادہ تعداد میں نہیں ہے، محدود تعداد میں پولیس ہوتے ہیں. ایک سے پورے علاقے کو کور کرنا بہت مشکل ہوتا ہے. پھر ان کو چاہیے کہ ہر علاقے میں یہ تعاون کرے کہ آپ غلط کیوں کرتے ہیں، یہ آئس آپ کیوں بیچتے ہیں. دیکھو ہمارے شاہپور میں ہم کسی کو منشیات فروش کو ہم نہیں چھوڑتے. ہم نے سب کو اعلان کہا ہے کہ ہم ایسے بندوں کو نہیں چھوڑتے. ہم اپنے شاہپور میں رہزنوں کو، ڈاکیتیوں کو نہیں چھوڑتے. ہم جب دیکھتے ہیں تو ہم فوراً اطلاع بھی کرتے ہیں اور خود بھی پکڑ لیتے ہیں. میں نے بہت لوگوں کو پکڑ لیا ہے اور پھر پولیس کو بھی حوالے کیا ہے. الحمدللہ ہم نہیں چھوڑتے ایسے لوگوں کو. تو معاشرے کا اور ینگ کا اور علاقے کے مشران کا یہ فرض ہوتا ہے کہ اپنے علاقے میں غلط بندے کو دیکھ کے تو کم از کم ان کے خلاف آواز اٹھائیں. یہ آپ لوگوں کا فرض بنتا ہے تاکہ آپ کے بچے اور آپ کے علاقے کا مستقبل صحیح رہے. کوہاٹ کے حالات پچھلے سال سے ابھی زیادہ خراب ہے، اور اس سے پچھلے سال سے ابھی اور زیادہ خراب ہے. ہر دوسرے دن قتل و غارت ہوتی ہے چھوٹی چھوٹی باتوں پہ. آپ کے مائنڈ میں کوئی ایسا منصوبہ ہو جو کہ مطلب نوجوانوں کو انگیج رکھ سکے، نوجوانوں کو اپنے کام کے ساتھ، مینس کہ اقبال کے شاہین، اقبال نے جن کو شاہین کا لقب دیا ہے تو وہ تو اب شاہین کیا کچھ بھی کہلانے کے قابل نہیں. نہیں، یہ تو میں اکثر جوانوں کو کہتا ہوں کہ اپنے روزگار، اپنے بزنس کے سوچیں، اپنے کاروبار کا سوچیں. میں جدھر بھی بیٹھتا ہوں اکثر میرا اٹھنا بیٹھنا جتنا بھی ہے یہ جوانوں کے ساتھ بہت زیادہ اور زیادہ تر اسٹوڈنٹ کے ساتھ زیادہ ہے. تو میں اکثر ان کو کہتا ہوں کہ زیادہ تر آپ سوچیں بزنس کی. اور یہ قتل و غیرت، یہ ہمارا ایک معاشرہ اس طرح بنا ہوا ہے کہ آپ اگر کسی کو کہے کہ آپ غلط ہو تو وہ اس پہ غصہ ہوتا ہے، اور اگر اس کو کہے کہ آپ بدماش ہو تو اس پہ خوش ہوتا ہے. یعنی غلط کہنا اور بدماش، یعنی بدماش سب سے بدترین، اس معاشرے کا سب سے بدترین انسان وہ ہے کہ وہ بدماش. تو بدماش کو اور یہ کلشن کوپ کا کلچر، ہم ان کے پیچھے لگے کہ یہ ختم ہو جائے. لوگ ان کو اٹھا کے لیتے ہیں اور ان کو پتہ ہے کہ یہ کلشن کوپ نے ہمیں کتنا ذلیل کیا. کبھی پہاڑوں میں ہمارے راتیں ہوتے ہیں، کبھی کسی کو ہم کہتے ہیں کہ یار آج ہم آپ کے ساتھ آپ کے ڈیرے میں ہوتے ہیں. یعنی جب وہ مفرور ہوتے ہیں تو وہ 1000 قسم اور 1000 لوگوں کے حجروں میں ان کا بیٹھنا ہوتا ہے. یار میں آپ کے ساتھ رات میں گزاروں، اس کے ساتھ رات گزاروں، اس کے ساتھ رات، کبھی کس کے حجرے میں، کبھی کس کے لوگوں کے احسانات. حالانکہ ان کا اتنا اللہ تعالیٰ نے ان کو اتنا پیسہ اور سب کچھ دیا ہے، تب بھی وہ لوگوں کے محتاج ہیں. جس کے ساتھ اتنے پیسے ہیں، سب کچھ ہے، گاڑیاں ہیں، تو آپ بندوق کیوں اٹھاتے ہیں؟ اب تو اپنی بچوں کی اپنی خوشی مناؤ. آپ اچھی گاڑی لے لو، اچھا مکان لے لو، ٹور کرو، دنیا کی سیر کرو. یہ کیا ہے کہ آپ بندوق اٹھائیں؟ ہاں بندوق اٹھانے کا جگہ ہے، میں سب کو کہتا ہوں وہ جہاد میں جائیں. جدھر جہاد آپ پہ فرض ہے ادھر جائیں، آپ ادھر کریں، جہاد کریں. آپ کے بندوق کا میں طاقت دیکھتا ہوں کہ یہ کیا ہے کہ ایک بندہ موٹر سائیکل پہ جاتا ہے، ڈز آپ فائر کرو، اس کو مار. یہ کیا طریقہ ہے؟
یہ کون سی اسلام ہے, یہ کون سا دین ہے کہ آپ کو یہ فلانے نے ہمیں گالی دی اس کو مارو, فلانے نے ہمیں پیسے نہیں دیے اس کو مارو, فلانے نے یہ ہمارا یا کسی کی زمین قبضہ, ایک زمین کسی کے قبضہ کرو دوسرے دن آپ مر جاتے ہیں. میں نے بہت لوگوں کو دیکھا ہے کسی کی زمین کو قبضہ کیا پھر وہ کا موت ہوئے اور پھر وہ ذلیل موت مرا. بالکل ایسے جیسے کرو گے ویسے ہی. بہت لوگوں کو میں نے دیکھا. اچھا, پچھلے دنوں ہم نے دیکھا آپ کو کسٹ یونیورسٹی میں آپ کے ساتھ نجیب اور اغزائی اور مجبور پشتین, جو اس کے ساتھ بھی پچھلے دنوں ایک انسیڈنٹ ہوا تھا. تو آپ اسٹوڈنٹ کے لیے کچھ پروجیکٹس وغیرہ لا رہے تھے یا کس حوالے سے وہ میٹنگ تھی؟ نہیں, وہ اسٹوڈنٹ کے آپس میں کچھ مسئلہ چل رہا تھا دو فیڈریشن کو. اچھا, تو ان کے فیڈریشن جو ہے اور ایک ہماری تنظیم کی تھی, تو ان میں ہم نے رضینامہ وغیرہ کیا تھا. ان کے آپس میں کچھ مسئلے چل رہے تھے, کچھ ٹور پہ گئے تھے, پھر لڑائی ہوئی. تو میں نے کہا لڑائیوں میں تو صرف یعنی ٹور میں صرف دوست جاتے ہیں, جن کے ساتھ جس کا نہیں لگتا وہ تو ٹور میں جاتا نہیں ہے کہ یار ان کے ساتھ میرا نہیں لگتا میں ٹور میں نہیں جاتا ہوں. تو جب آپ ایک جگہ میں ٹور میں گئے تو پھر لڑائی کس بات کی ہے کہ آپ نے ٹور میں لڑائی کی. تو پھر ان کی رضینامہ ہو کہ ایسی کچھ اس طرح خاص بات نہیں تھی. اچھا, آپ ایک آزاد امیدوار ہیں, کسی بڑی سیاسی پارٹی کا آپ کو سپورٹ نہیں ہے, پھر بھی ایسے کھلم کھلا تنقید اور سوال اٹھانا. یہ تو میں ہر ایک کو کہتا ہوں کہ یہ کوہاٹ کے اپوزیشن پارٹی جتنے ہیں ان کا حق بنتا ہے. ان کو چاہیے تھا کہ وہ روڈوں پہ تھے, ان کے خلاف احتجاج کرنے, ان کے خلاف آواز اٹھانے کی. لیکن میں نے کسی پارٹی میں یعنی بڑے بڑے پارٹی ہیں کوہاٹ میں, اپوزیشن پارٹی ہیں, ان میں کوئی بھی ان کے سامنے نہیں آتا کہ ہم اپوزیشن کریں. اپوزیشن تو صرف ہم لوگ کرتے ہیں, ان کے خلاف ہوتے ہیں, ان کے خلاف ہم روڈ بند کرتے ہیں, ان کے خلاف ہم سٹرائک کرتے ہیں. تو میں نے کبھی اپوزیشن کو نہیں دیکھا کہ وہ روڈوں پہ آیا یا ان کے خلاف آواز یا ان کے خلاف کوئی جلسہ جلوس کیا ہے, کچھ بھی نہیں کیا ہے. کوہاٹ کا بیڑا غرق کسی وجہ سے, اور کے پی کے کا بیڑا غرق کسی وجہ سے ہے کہ کے پی کے میں پوری کے پی میں کبھی میں نے اپوزیشن نہیں دیکھا. کبھی پشاور میں نکلے ہو یا کوہاٹ میں ان کے خلاف نکلے, بس جو بن گئے بس وہ 5 سال گزارتے رہیں اور کمیشن کھاتے رہیں اور لوگوں کا بیڑا غرق کرتے رہیں. بس آپ آزاد ہی رہیں گے یا بس کسی پارٹی میں جانے کا ارادہ ہے, یا کوئی اپنی فیوچر میں اپنی پارٹی بنانے کا ارادہ ہے؟ نہیں, پارٹی دیکھیں گے انشاءاللہ. پارٹیوں سے تو ہمیں بہت پارٹیوں سے آفر آئے ہوئے ہیں کہ ہمارے ساتھ آئیں انشاءاللہ وقت پہ اور دوستوں کے مشورے سے, کیونکہ ہمارے ساتھ تو بہت زیادہ دوست ہیں اور رشتہ دار ہیں. سب کے مشورے سے انشاءاللہ ہم پھر لائحہ طے کریں گے کہ کون سی پارٹی پہ ہم نے اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ آپ کوہاٹ کی پسندیدہ شخصیت ہیں, ہمیشہ برے وقت میں ہی ان کے ساتھ نظر آئے ہیں. اگر آپ کو موقع ملے تو کس پارٹی میں جانا پسند کریں گے؟ یہ تو میں دوستوں کے مشورے سے کر کہ میں نے ابھی تک میرے ہزاروں میں دوست ہیں, یعنی اتنے ووٹ جب میں لیتا ہوں میں صرف دوستی کی خاطر اور لوگوں کی پیار کی وجہ سے میں نے اتنا ووٹ لیا ہے. تو میں صرف یہ کہتا ہوں کہ میں اپنے دوستوں کے مشورے کے بغیر, اپنے رشتہ داروں کے مشورے کے بغیر میں کبھی بھی میں نے کوئی اقدام نہیں اٹھایا. میں جب الیکشن میں آیا ہوں تو یہ بھی دوستوں کی وجہ سے آیا ہوں کہ دوستوں نے مشورہ دیا کہ الیکشن لڑے, بس لڑا. حالانکہ مجھے کچھ دن کے لیے غائب کیا تھا کہ الیکشن مت لڑو, پھر بھی میں نے الیکشن لڑا. دوستوں نے کہا, جب دوست کہیں گے کہ نہ لڑو تو نہیں لڑیں گے, جو دوست کہیں گے کہ خاص دوست ہیں کوئی؟ ہاں بہت ہے الحمدللہ, دوست ہیں اور اچھے دوست ہیں ہمارے, بہت اچھے دوست. طاقتور ہیں؟ طاقتور بھی, بس طاقتور تو اللہ ہے. اچھا, تو دوست ہیں, بہت اچھے دوست ہیں کہ وہ ہر حالات میں میرے ساتھ ہوتے ہیں, ہمارے سپورٹر ہوتے ہیں, بہت زیادہ ہے. تو ان کے ساتھ لازمی مشورہ کرنا ہوتا ہے, ان کے مشورے سے پھر میں نے فیصلہ کرنا. اچھا, یہ جو گزر گیا الیکشن ہے, اس میں پہلے تو آپ کے ساتھ انسیڈنٹ ہو گیا تھا, پھر آپ پھر بھی مطلب موجود رہے تھے, اپنی جگہ پہ قائم تھے, وہ کیا ہوا؟ ووٹ کم ہوئے تھے یا وہ ذرا وضاحت کرو. ووٹ تو کم ہوتے, یہ تو فیصلے ہے نا, جو فیصلے اوپر سے آتے ہیں اس میں ہم کچھ نہیں کر سکتے. پوزیشن تو ماشاءاللہ آپ کی بہت اچھی تھی, اور ووٹ تو کم ہوتے ہیں اکثر. جب مجھے اٹھا کے لے گیا تھا تو مجھے پتہ تھا کہ یار اتنے ایسا تو ہوگا, لیکن پھر بھی ہار تو نہیں ماننی چاہیے, کیونکہ یہ ملک بھی ہمارا ہے اور ہم ان ملک کے بچے ہیں, ہم نے سب کچھ یہ کرنا ہے. کوئی آپ کو جب لے کر گئے کوئی پیشکش ہوئی آپ کو یا ڈرایا؟ نہیں, کچھ پیشکش اس طرح کچھ ایسا نہیں ہوا, بس صرف کچھ آفر ہوئی یا ڈرایا گیا؟
بس یہ ڈرنا تو ہے، سب کو ڈراتے ہیں، لیکن الحمدللہ بس اللہ تعالیٰ نے اس طرح اپنے اندر مجھے اللہ تعالیٰ نے یہ صلاحیت دیا ہے کہ ہم ڈرتے نہیں ہیں. جب بس واپس آئے تو اس سے زیادہ زور و شور نہیں، مضبوط ہوتا جا رہا ہوں. یہ نہیں ہے کہ میں ڈر جاؤں یا بس ایک صدمے سے بس میں گزر جاؤں اور اسی صدمے کو بس ایک یہ نہیں ہے. الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے یہ صلاحیت دیا ہے، تو اللہ تعالیٰ سے ہم دعا گو ہے کہ ہمیں اسی طرح رکھے. انشاءاللہ قائم رہوں گا. آنے والا الیکشن کیسے دیکھتے ہیں، پارٹی کے ساتھ یا آزاد؟ وہ تو جب دوست فیصلہ کریں گے تو انشاءاللہ پھر پارٹی کے ساتھ ہوں گی، ورنہ پھر آزاد ہوں. کوئی فیورٹ سیاستدان جس سے آپ متاثر ہوں؟ موجودہ ٹائم میں تو یہ ہے بس، اور لوگ پھر خفا ہوتے ہیں، لیکن اب جو کام پاکستان میں ہوا ہے وہ تو بس دو پارٹیوں نے کیا ہے کہ جی پیپل ہے اور ایک نون ہے. بس یہ پارٹی آتے جاتے ہیں اور یہ کام ہوتے جاتے ہیں. اگر عمران خان کو اور نواز شریف کا کمپیریزن کریں تو آپ کس کے ساتھ؟ ملک کی معیشت جو اس طرح ہوتا ہے کہ یہ جو ڈیولپ ہے، تو وہ تو صحیح بات بتاؤں وہ تو نواز شریف نے کیا ہے، کیونکہ وہاں ہر جگہ پہ وہ اس ایشو میں تو میں نہیں ہوں کہ وہ کہیں گے کہ اتنے پیسے چوری کیے اور فلانے نے اتنے چوری کیے، وہ اس میں نہیں جاتا ہوں. لیکن ڈیولپمنٹ نواز شریف نے کیا ہے. عمران خان نے ایک آواز اٹھایا ہے، ایک منشور لایا ہے، عوام کو اجایا ہے کہ فلانا کا اتنا حق ہے، اور یہ بس عمران خان یہ، لیکن اپنے ٹینیور میں ایسی کوئی میگا پروجیکٹ نہیں کی کہ ہم ان کو کہیں. ہاں البتہ یہ جو شوکت خانم ہے اور اس طرح جو انہوں نے بنائے ہیں شوکت خانم یا یونیورسٹی وغیرہ جو ہے، وہ تو ڈونیشن کی وجہ سے، وہ میں ان کو کہتا ہوں جس طرح سماجی کارکن ہوتا ہے، وہ ایک اچھا سماجی کارکن بھی ہیں. اور الحمدللہ لیڈر تو یہ ہے کہ ان کے ووٹ بینک بہت زیادہ ہے پاکستان میں، یہ نہیں ہے پاکستان کی بڑی پارٹی ہے. لیکن پچھلے دنوں یہ جب وزیر اعلیٰ صاحب لاہور گیا تو صحافی ان سے پوچھ رہے تھے اور یہ آگے بھاگ رہے تھے صحافیوں سے کہ کوئی پروجیکٹ نہیں تھے ان کو بتانے کے لیے. پروجیکٹ تو ان کے ساتھ ہے نہیں، بس یہ ایک ہی ہے. باقی اگر آپ کسی سے پوچھیں، ووٹ بینک ہے ان کی. میں اکثر کہتا ہوں اور کے پی میں تو اس کا بہت زیادہ ووٹ بینک ہے، پی ٹی آئی کا ووٹ بینک بہت زیادہ ہے. یہ اگر کوئی مانے یا نہ مانے، لیکن ووٹ بینک ہے، جتنے ینگ ہے سارے پی ٹی آئی کے ساتھ. اور لیکن لیڈرشپ ان کی بہت زیادہ بس یہ ہے کہ اپنے یوتھ کو متاثر کیا ہے اور اپنی یوتھ کو یتیم چھوڑ دیا ہے. کل بھی میں پشاور میں تھا، ان کی کوئی یوتھ ورکر کنونشن تھی، کیا تھی، وہاں پہ میں ایک شروع میں تھے، وہاں رنگ روڈ پہ. تو میں نے دیکھا بہت سارے کرسیاں، وہاں پروگرام شروع ہوئی تھی لیکن بہت زیادہ کرسیاں ان کی خالی پڑی ہوئی تھی. میں نے کہا یہ نہیں ہے کہ ان کے ساتھ یہاں پہ پی ٹی آئی کے لوگ نہیں ہیں، لیکن ان سے بالکل بیزار ہو چکے ہیں، ان کے لیے کوئی آتا نہیں ہے. اچھا والا شعور اب واپس. ہاں ابھی لوگوں میں شعور آ گیا کہ ہم نے تو ووٹ عمران خان کو دیا تھا، ابھی یہ ہم پہ مسلط ہوئے اور یہ ذلیل اپنے مزے کر رہے ہیں. کوئی فارچونر لے رہا ہے، کوئی یہ میں نے دیکھا ہے کہ ان لوگوں نے نیٹے پہ گاڑیاں لی تھی، ان کے ساتھ اپنی گاڑی بھی نہیں تھی، ابھی وہ اپنے گاڑیوں کے مالک ہے. اور اچھا پچھلے دنوں سوشل میڈیا پر ایک کچھ پوسٹیں وغیرہ شیئر ہو رہی تھی ہمارے ایم پی اے صاحب کی کہ پشاور کے پوش علاقہ حیات آباد میں تقریباً 2 بنگلے کے کتنے لیے، آپ کو اس بارے میں علم ہے؟ نہیں، ان کی ذاتی جو اکاؤنٹ ہے یا ذاتی جو ان کی اثاثے ہے، ان کی معلومات میں نے نہ کبھی کسی کی ہے اور نہ کبھی کرنا چاہتا ہوں. ان کی اپنی ہے، لیکن پھر بھی ہم کہتے ہیں کہ اگر آپ ٹھیک ہے کہ آپ کمیشن کھاؤ، آپ لوگوں کے پیسے کھاؤ، لیکن کچھ تو کوہاٹ کے عوام کے لیے کچھ کرو نا، کچھ نہ کچھ تو کرو. خیر ہے آپ کماؤ، بس یہ آپ کا کمانے کا شوق ہے کہ ہم پیسے اکٹھے کریں، پھر اس پہ آپ کیا کریں گے؟ اتنے پیسے اکٹھے کریں گے پھر کھائیں گے تو وہی دال. زیادہ سے زیادہ اگر آپ زیادہ سے زیادہ مہنگا ترین چیز کھائیں گے تو دمبے کا گوشت، اس سے تو اور کوئی چیز ہے نہیں. تو دمبے کا گوشت تو غریب بھی کھاتا ہے. اب کھائیں گے تو حرام سے کھائیں گے، غریب کھائے گا تو حلال سے کھائے گا. تو یہ ان کی اپنی یعنی وہ ضمیر ہے اور ان کی اپنی جو
एहसासात है कि इनमें नहीं है, और ज़मीर इनका मुर्दा हुआ है कि हम कोहाट के अवाम ने मुंतखब किए और हम इनकी मुंतखब होने की वजह से हम सिर्फ कमीशन लेंगे और मज़े करेंगे बस ऐसे। एक एंकर ने सवाल किया था इससे कि आपने केपी की आवाम को क्या दिया, रोड दिए, आपने अपने रोड देखें, तो जवाब ये मिला कि हमारे पुराने रोडों को ना देखो, केपी की आवाम को हमने शऊर दिया है। तो सहाफ़ी ने पूछा कि शऊर कौन सा शऊर, वो किस जगह पे काम आता है? फिर सामने से फिर वो वही ज़बान, बाज़ारी ज़बान इस्तेमाल की गई। बहरहाल जो भी है, लेकिन एक गिला ये है कि ये जो मंजन बेचते हैं सेहत कार्ड का, उस बारे में आप क्या कहेंगे? सेहत कार्ड एक अच्छा इकदाम है, मैं कहता हूँ, मैं इसकी सपोर्ट करता हूँ कि नवाज शरीफ ने किया था वो भी अच्छा था, अच्छा। और जो इमरान खान ने किया ये भी अच्छा है, लेकिन इसमें चेक बैलेंस होना चाहिए था। ये इस तरह है कि आपको एक डोज देते हैं, वो आपसे मल्टीनेशनल कंपनी के जो मेडिसिन होते हैं उनके पैसे कट लेते हैं। अच्छा। और यहाँ पे आपको वो दवाई देते हैं कि वो हम जानवरों को भी नहीं देते। तो ये चेक बैलेंस नहीं है, वो चेक बैलेंस इमरान खान नहीं कर सकता, वो चेक बैलेंस यही मिनिस्टर करेंगे और यही एमपीए करेंगे और यही जो हमारे हॉस्पिटल की इंतज़ामिया है ये करना है। लेकिन ये सारे गदार, चोर, डाकू है, ये फिर कैसे करेंगे? बस ये वजह। सेहत कार्ड में 10 लाख रुपए का इलाज, हॉस्पिटल में हम जाते हैं वहाँ पे बेड नहीं होते, तो सेहत कार्ड वो 10 लाख रुपए का क्या? सेहत कार्ड एक ऐसा इशू है कि वो सेपरेट है, बेड और अस्पताल में इंतज़ाम, सिटिंग वगैरह ये दूसरी मसला है। ये हमारी नाअहली और हमारी ये जो मुंतखब नुमाइंदों की ये ज़लालत है, जो ये रसवा होते जा रहे हैं, ये इसी वजह से होते हैं। सेहत कार्ड में आपके तो चलो, सेहत कार्ड से ये अच्छा हुआ होता कि पूरे हॉस्पिटल में हर मेडिसिन मौजूद होता और हर एक को अवेलेबल होता। अभी सेहत कार्ड में कुछ इस तरह है कि फायर आर्म केस जो है, यानी जो फायर पे लगे, एक्सीडेंट पे होते हैं, उनका इलाज इसमें नहीं होता। अच्छा। तो ये होता कि हॉस्पिटल में ये मेडिसिन, यानी मेरे अभी अल्हम्दुलिल्लाह मैं सेहतमंद हूँ, मुझे कोई बीमारी नहीं है, तो मुझे क्या ज़रूरत है कि मेरे कार्ड में 10 लाख पड़े हुए हैं ना, या आपको या किसी और को, इस तरह लोग तो हैं। तो ये होता कि ये हॉस्पिटल में सारा मेडिसिन मौजूद होता तो किसी को कोई इशू नहीं था। आप ये पैसे मेडिसिन को दे देते, अच्छे मेडिसिन प्रोवाइड कर देते और हॉस्पिटल में रखते, तो ये भी अच्छा होता। चलो सेहत कार्ड भी अच्छा है, लेकिन सेहत कार्ड में जो करप्शन हो रहा है ना, ये बहुत सुलम, बहुत ज़्यादा हो रहा है, बहुत ज़्यादा। ये किसी को पता नहीं, ये हम लोगों को पता है, क्योंकि हमारा इन सिस्टम से आना जाना है, इन सिस्टम को हम रोज़ डील करते हैं, लोगों को हम डील करते हैं, ये हमें पता है। और इन लोगों को पता है, लेकिन ये कमीशन कहते हैं, जो आपसे खाना खाए और जो आपसे पैसे ले, वो आपको क्या पकड़ेगा? ये निज़ाम इस तरह। आप ये क्या कहना चाहेंगे, अगर फॉर एग्जांपल आप मुंतखब होते हैं कोहाट से और सूबे में जाते हैं, तो आप अपनी आवाम के लिए क्या सबसे ज़्यादा ज़रूरी इक़दाम क्या करेंगे? हमारी आवाम को सबसे ज़्यादा, अभी देखो हमारे कोहाट में जो इशू है वो ज़्यादा से ज़्यादा एजुकेशन की है और हॉस्पिटल की है, और पानी का बहुत ज़्यादा, कुछ ऐसे इलाके हैं कि वो भी तालाबों के पानी पीते हैं, यानी कुछ इस तरह इशू है। वो एमपीए कर सकता है, लेकिन पता नहीं कि ये लोग क्यों नहीं करना चाहते। तो ये है, अल्हम्दुलिल्लाह इंशाल्लाह हमारे फर्स्ट प्रायोरिटी ये है कि हम इन अवाम को ये चीज़ें, और देखो हमें चाहिए था कि को एजुकेशन हम ख़त्म कर लेते, हमारी वोमेन यूनिवर्सिटी सेपरेट होती और ये सेपरेट, तो बहुत अच्छा होता, क्योंकि यहाँ पे बहुत मसले होते हैं, रोज़ ये हम डील करते हैं, रोज़ हमें आते हैं, रोज़ कंप्लेंट होते हैं, रोज़ लोगों का पढ़े होते हैं, रोज़ स्टूडेंट का मसला होता है। ये सिर्फ इन चीज़ों में होता है, लेकिन इन चीज़ों में ये दिलचस्पी नहीं देते। अभी मुझे एक दोस्त ने कहा कि यार ये सोलर वगैरह ये तो रोज़ चेंज होते हैं, सोलर लगाते। मैंने उसे कहा इसके डबल कमीशन होता है, एक दुकानदार से होता है, एक ठेकेदार से होता है। अच्छा। ये लोग डबल कमीशन लेते हैं। ये सोलर सिस्टम, ये देखो अभी हंगू रोड में, इधर उधर, ये UTS रोड में आप जाएंगे ना, तो यहाँ पे ये सोलर वगैरह लगा रहे हैं, ये लोग इनमें डबल पैसे लेते हैं। मतलब कोई भी ऐसी चीज़, कोई भी ऐसा प्रोजेक्ट नहीं है जो आवाम की सहूलत तक पहुँचने तक
बीच में 3-4 स्टेप। बिल्कुल बिल्कुल। अभी 1 लाख रुपए है, 1 लाख रुपए में 6-7% इनकम टैक्स होता है, अच्छा यानी 6,000 1 लाख में कट जाते हैं इनकम टैक्स। अच्छा 22% MPA मैंने लेता है, अच्छा 22% जो ये लेते हैं तो 22,000 ये हो गए। तो इसमें फिर कुछ और लोग ले लेते हैं इदारे के, यानी जो CNW के होते हैं या किसी और जिससे इनकी मंजूरी होती है, जिसका प्रोजेक्ट होता है, जिस इदारे का भी होता है, जिस डिपार्टमेंट का होता है। तो काम के कितने पैसे होते हैं, काम के आखिर में 30, यानी 1 लाख में 30 लाख बच जाते। एक चीज का एस्टिमेट लगता है कि इस पे 1 लाख लगेंगे, उसमें अगर आप 20,000 कम कर ले तो थोड़ा गुजारा होगा। जब 40,000 कमेंगे तो आप वो काम और लो तरीके से करेंगे। जब 50,000 कम होगा तो और तरीके से। इसमें ठेकेदार भी कमाना होता है ना, ठेकेदार तो अल्लाह की रजा के लिए तो नहीं करता, कुछ वो कमा लेते हैं। तो इसमें वो 20-30 हज़ार, 1 लाख में 20-30 हज़ार हम पे लग जाते हैं। यानी इस तरह हमारे रोड कंस्ट्रक्शन सब ये जो एकदम से खराब होता है, ये अच्छा लो क्वालिटी का जब लो क्वालिटी का, बस सिर्फ ये। अच्छा अच्छा शाह महमूद भाई, मैं अपनी बात भी ख़त्म करूँगा, लेकिन एक सियासतदान का बुनियादी काम क्या होता है? वो सियासत में आता है, वो मुंतखब हो जाता है, उसके बाद उसका क्या काम है? जो अपना काम है, बिल्कुल अपना काम। सिर्फ बुनियादी काम ये है कि वो अपने अवाम के साथ रहें, राब्ते में रहें, खिदमत करें, उनको इज्जत दें। अभी तक मैंने एक मुंतखब नुमाइंदा कोहाट पे नहीं देखा कि वो अपने अवाम से सही गले मिलने और उनको सही तरीके से टाइम दे। मिलते हैं इलेक्शन से पहले। हाँ, इलेक्शन से पहले एक अभी औरंगज़ई के लोग देखेंगे ये प्रोग्राम। एक औरंगज़ई में मैंने था तो एक बंदा उठा के मलक साहब आप तो इलेक्शन के लिए खड़े हैं, लेकिन हमें एक बड़ा सा टीवी दे दो। उसने कहा ये टीवी आपने टीवी क्यों मांगा? उसने कहा कि आप तो बन जाएंगे MNA, फिर हम आपको किधर ढूंढेंगे, लेकिन ये टीवी है तो कम से कम आपको देखेंगे ना। अच्छा। तो सब लोगों से तो अभी वो मुझे यही बात याद आई कि अभी आप हमारे नुमाइंदे देखो, आप टिकटॉक पे देखेंगे, आप टीवी पे देखेंगे, आप कराची में उनको देखेंगे, आप कभी पंजाब में उनको देखेंगे। कोहाट में वो नजर नहीं आएगा। कोहाट में वो कब आएंगे? वो संडे को सिर्फ लिखेगा कि फलाना हुजरे में हमारा फलानी खान MPA बहुत बड़ा, यानी अपने आप को फिरौन समझते हैं, क्या समझते हैं कि आप सिर्फ इतवार को आएंगे और वो फेसबुक पे देते हैं कि हम इतवार को अपने हुजरे में मौजूद होगा। आप सिर्फ इतवार को हम आएंगे, आपसे हम इतवार में आप कितने लोगों को डील करेंगे? सुबह 10-11 बजे आप हुजरे से निकलते हैं, फिर आप 10-11 बजे लोग जलील होंगे तक तकरीबन कुर्सियों में बैठे जलील और ख्वार आपके इंतज़ार में होंगे। जब आप आएंगे तो फिर वो 15-20 बंदे या 30 बंदे या 40 बंदे, आपके हल्का 40 बंदों का है, आपका हल्का 100 बंदों का है, आपका हल्का 1000 बंदों का है। यहाँ पे तो 1000 लोगों का काम होते हैं, फिर आप वो उनको कैसे टेम देंगे? अच्छा, इनको मैंने देखा था, ये साहब जो अभी सीट पर हैं ज़िला कोहाट में, इलेक्शन के दिनों में चिकरकोट में वो पैदल मार्च कर रहे थे ना, वो एक एक दुकानदार के पास, वो जो भी रास्ते से गुजर रहा था। तो वो मैंने वीडियो बनाई थी, एक शॉर्ट सी क्लिप थी, और अभी देखता हूँ उसकी ओरिजिनल वीडियो अभी जहाँ पर है, मतलब इनमें मुझे बहुत फ़र्क नज़र आता है। फिर गुस्सा आवाम पे ही आता है कि हम ये तो उस टाइम मोटरसाइकिल पे थे, मोटरसाइकिल पे घूमते थे, लोगों के पीछे बैठते थे, आवाज़ें लगाते थे। यानी अभी भी मैं उनको जब देखता हूँ, हमारे वज़ीर-ए-आला, मुझे अभी भी जब मैं उनको देखता हूँ तभी भी उनको अपने आप वो ISF के सदर नज़र आ रहा है। आपका अभी नारों का टाइम नहीं है, आपको सूबे का टाइम है। हमारे MPA जो है अभी मुंतखब हो जाए, अभी मुंतखब तो हुए हैं ना, अभी वो क्या कहते हैं, अभी भी वो नारे आवाज़ें लगा रहे हैं। अभी तो आपका काम का टाइम है, अभी स्ट्राइक हमारा है, हम आपके खिलाफ स्ट्राइक करेंगे, हम आपके खिलाफ रोडों पे निकलेंगे। आपका तो अभी काम करने का टाइम है, आप क्यों रोडों पे निकलिए? आप क्या चाहते हो? आप तो बस जो तरीका है वो इख्तियार करें अपने सूबे को और अपने हल्के को टाइम। वो तो मंसूर पश्तून वाली बात हो गई है कि हम निकले हैं अमन के लिए, हमारे साथ पुलिस वाले भी नारे लगा रहे थे और सियासतदान भी, हमें तो अमन आपसे चाहिए, आपको किससे चाहिए? उन्होंने कहा हमें भी उससे चाहिए जहां आपसे चाहिए। नहीं, ये तो वही है कि चोर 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 भी आवाज करे कि चोर चोर, और ये भी लोग आवाम भी आवाज करे कि चोर चोर। ये तो अच्छा, आखिरी बात ये है कि
क्या अवाम हम जैसे लोग वो इलेक्शन आने तक का इंतज़ार करेंगे इस निज़ाम के लिए, या कोई ऐसा इकदाम है कि हम पहले भी कर सकते हैं, कोई अदम तशद्दुद, कोई उनके लिए निकलना, ऐसा क्या करें? ज़िंदगी लोड शेडिंग, गैस की लोड शेडिंग देख लीजिए, तो मतलब अजीरन बनी हुई ज़िंदगी। असल में ये है कि पीटीआई वाले लीडरशिप जितने हैं वो कहते हैं कि इमरान खान ने हमें शऊर दिया। शऊर में तो ये आता है ना कि हम आपका एमपीए एमएनए अपने लोगों के लिए टाइम ना दे, तो आप उनके खिलाफ क्यों आवाज़ नहीं उठाते? अब ये जितने पीटीआई के वर्कर हैं ना, मैं बहुत ज़्यादा गिलामन इन लोगों से हूँ कि आप अपने एमएनए के खिलाफ क्यों नहीं निकलते, क्यों नहीं इनके खिलाफ आवाज़ उठाते? आप उनको कहें कि हमने आपको मुंतखब किया है, आपको हमने इसलिए वोट दिया, आपकी हैसियत क्या है? ये लोग तो पिकौड़ों में कौड़े चाय माय बेचने वाले थे, कोई पिकौड़ों वाला था, कोई चाय बेचने वाले थी, कोई क्या था, कोई क्या था, ये सब आप लोग जानते नहीं। जब इनकी हैसियत ये नहीं थी तो आप लोगों ने, ये पीटीआई वर्करों ने इनको यहाँ तक पहुँचाया कि इनकी एक हैसियत दी, इनका एक नाम हो गया। अभी फिर वो आपको टाइम ना दे तो फिर उनको चाहिए था शऊर, तो ये था कि आप इनके हुजरे में बगावत करें, आप इनके घरों में स्ट्राइक करें, इनके गेट के सामने, हुजरे गेट के सामने आप स्ट्राइक करो। आप क्यों नहीं करते? तो शऊर तो ये था। शऊर तो ये नहीं है कि फिर अभी आप इनके साथ सेल्फी बनाओ और फिर वही एक सबको बुलाएं और चाय पार्टी, कुछ पकौड़े रखी, कुछ समोसे रखी और कुछ वो बिस्किट वगैरह, तो आप फिर उन पे गपशप कर ले और मज़े ले ले और फिर जाएं कि हमने एमएनए के साथ सेल्फी निकाली और कुछ बिस्किट खाया, बस खत्म। शऊर तो ये नहीं है। शऊर तो ये है इनके साथ बगावत करो कि एमएनए बने हुए हैं हमारी वजह से, अभी हमें काम दो, अभी हमारा ये, अभी भी पीटीआई के बेइंतहा लोग मेरे पास आते हैं। मेरे साथ क्या है? मैं तो इनको कहता हूँ कि मैं आपके साथ थाने जा सकता हूँ, कचहरी जा सकता हूँ, कोर्ट कचहरी जो हमारे बस में, तहसील में, जिसकी ज़मीनों का मसले, इन जो मसले नॉर्मल होते हैं वो तो हम कर, फंड के मसले या कोई हमसे तरक्याती काम मांगे या बोर मांगे या पानी वगैरह, हम किधर से कर? जेब से तो हम इतना नहीं कर सकते, जितने हमारे बस में है वो हम करते हैं, लेकिन इतनी ज़्यादा तो हम नहीं कर सकते। ठीक है शाह महमूद भाई, आपका शुक्रिया, आपने GNX मीडिया को वक्त दिया अपना, हम आपके शुक्रगुजार हैं, और GNX मीडिया की तरफ से मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह।